السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین، آج میں آپ کے سامنے شاندار ایک وظیفہ جو کہ بڑا ہی ضروری ہے وہ ڈسکس کروں گا. وظیفہ 2023 میں نیو انداز کے ساتھ رکھنا چاہتا ہوں. ایک پیغمبر کا وظیفہ ہے. آپ یہ شروع کر دیں، انشاءاللہ یہ سال آپ کے لیے مبارک بن جائے گا. آپ نے صرف 5 لفظ پڑھنے ہیں. کس وقت؟ کوشش کریں تہجد کے وقت. اگر اس وقت نہیں پڑھ سکتے تو پھر دن میں آپ پڑھ سکتے ہیں، سارا دن پڑھتے رہیں، یا دکان پہ جا کے پڑھ لیں، گھر میں پڑھ لیں، کسی جگہ پر بھی بیٹھ کے یہ 5 لفظ پڑھ لیں. ربنا ارزقنا وانت خیر الرازقین، یہ لفظ پڑھنے. یہ ایک نبی کی دعا ہے، پیغمبر نے یہ دعا پڑھی، اللہ نے ان کو رزق عطا فرمایا. ناظرین، اکیلا آدمی تسبیح لے کر بیٹھ جائے، ربنا ارزقنا وانت خیر الرازقین، ربنا ارزقنا وانت خیر الرازقین، وظیفہ پڑھتا رہے، پڑھتا کام کرے نا، تو کہے بھی اب بوریاں بھر کے نا پیسہ کوئی سونے کے سکے ہی شاید آ جائیں گے. ایسے نہیں ہوتا ناظرین. جب تک انسان محنت نہیں کرتا، کوشش نہیں کرتا، دعا بھی اثر نہیں کرتی. تو بہترین طریقہ کار اس کا یہ ہے کہ آپ صبح کے ٹائم واک کریں. واک کرنے کے بعد اچھی طرح ایک قلم لیں، ایک ڈائری لیں، کاپی لیں، قلم کے ساتھ آپ اس ڈائری کے اوپر آپ لکھنا شروع کریں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. نیو کاروبار لکھیں، نیو بزنس لکھیں، یوٹیوب سے، گوگل سے آئیڈیاز لیں. لینے کے بعد اس کے اوپر مینشن کریں، اور اس کے بعد آپ محنت کریں اور چلیں کاروبار کے لیے. آپ کا ذہن کھلے گا، آپ کا جسم کھلے گا. ایک انسان بیٹھا رہے تو ناظرین بیٹھے کچھ نہیں ہوتا. اب دعا کے ساتھ جوگنگ کریں، ورزش کریں، اور ذہن کو استعمال کریں چیزوں کے اندر، آئیڈیاز کے اندر، طریقہ کار کے اندر. بسا اوقات انسان بڑے شہروں میں ہے، وہ صبح کے وقت بازار نہیں کھلتے، ظہر کے وقت کھلتے ہیں. تو آپ صبح سے ظہر تک اپنے آپ کو نیو آئیڈیاز میں کھپائیں، نیو چیزیں تلاش کریں، نیو چیزوں کے اوپر محنت کریں، تو انشاءاللہ الرحمن بفضل خدا آپ کو کوئی نہ کوئی آئیڈیا انشاءاللہ بہت اچھا اللہ تعالیٰ دے گا. جب آپ قلم اور پنسل لے کے بیٹھیں گے نا ناظرین، قلم اور پنسل میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم نہ موبائل کا یوز کرتے ہیں، تو موبائل سے بہت چیزیں پڑھی ہیں لیکن آپ کا ذہن نہیں کھلے گا. ذہن کس چیز سے کھلتا ہے؟ قرآن مجید کہتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں، اللہ دی علامہ بالقلم، وہ ذات جس نے آپ کو علم دیا قلم کے ساتھ. قلم چلائیں گے تو ذہن کھلنا شروع ہو جائے گا. تو جب ذہن کھلے گا آپ کو نئی نئی چیزیں ملیں گی، نئے آئیڈیاز ملیں گے، تو آپ اس کو یوز کریں، اس کو استعمال کریں، تو انشاءاللہ کام پہ جائیں، برکتیں برکتیں آئیں گی. اور یہ سال آپ نے سستی چھوڑنی ہے، کاہلی چھوڑنی ہے، دعا کے ساتھ آپ نے کام شروع کرنا ہے. انشاءاللہ اللہ پاک اپنی رحمت کا نزول فرمائے.